السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں, امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. تو آئیے کچھ گلف کے حوالے سے لیٹسٹ نیوز سے روبرو ہوتے ہیں. سعودی عرب نے جاب ہائرنگ شروع کر دی ہے, جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں سعودی عربیہ موو ٹو کرمنلائز بروکریج ان جاب ہائرنگ. یہ اچھی خبر ہے. اگلی خبر, جیسے کہ دا لائن ایٹ نیوم پروجیکٹ جو شروع ہو رہی ہے, جس میں 380,000 نیو جاب ملنے والی ہے, جو 170 کلو میٹر اسکوائر ایریا میں بن رہی ہے, جس میں 10 لاکھ ریسیڈنٹس بننے والی ہے. یہ ہائی کلاس کی سٹی بننے جا رہی ہے, جس کے وجہ سے جو سعودی گورنمنٹ کا جو سعودی کا اسٹاک ایکسچینج ہے وہ کافی بگ جمپ کیا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں جیسا کہ اگلی خبر ہے, سعودی عربیہ وارن کیا ہے یہاں کی لوکل ریسیڈنٹ کو 12 کنٹری میں نہیں جانا ہے وداؤٹ پرمیشن. وہ کنٹری ہے لیبیا, سیریا, لبنان, یمن, ایران, ترکی, افغانستان, ارمانیا, صومالیہ, کنگو, پینجولیا اینڈ بلوس. تو اس طرح کی نیوز ہیں. اگلی خبر ہے, انڈونیشیا پریسیڈنٹ جوکووی ریسیپٹ کیا ہے فرسٹ ڈوز آف کووڈ ویکسین, جیسے آپ دیکھ رہے ہیں ڈیٹیلس. اگلی خبر ہے, سعودی عرب کے کراؤن پرنس محمد بن سلمان $3 ٹریلین ورتھ انویسٹ کر رہے ہیں فار نیو پروجیکٹ جو پارٹ آف ویژن 2030 کا ہے. یہ بہت ہی اچھی خبر ہے ہم سب کے لیے. کافی ویکینسی نکلنے والی ہے, جس پروجیکٹ کا نام ہے دا لائن پروجیکٹ, جو ورلڈ کلاس ماڈل بننے جا رہی ہے فیوچر کے لیے, ہے نا. تو یہ چیز ہے. جیسا کہ اگلی خبر میں دیکھ رہے ہیں آپ, سعودی عرب کے کنگ سلمان بن عبدالعزیز فرسٹ ڈوز آف کرونا ویکسین لے رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں جیسے کہ امیج میں, جیسا کہ انڈیا کے بارے میں ہمیں خبر ملی ہے کہ 16 جنوری سے ویکسینیشن شروع ہو جائے گا. ابھی پچھلے دو تین دنوں سے ڈسٹریبیوشن چالو تھا ہر سٹی میں. اگلی خبر ہے تابوک سے, تابوک میں الکان جگہ ہے جو برف کی چادر میں لپیٹا ہوا ہے, جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں بہت سارے ایسے پلیس ہیں سعودی میں جو برف سے ڈھکے ہوئے ہیں. ابھی اس ٹائم میں کافی ٹھنڈ پڑ رہی ہے. اگلی خبر ہے کانٹریکٹ کے حوالے سے, امپلائر امپلائی کے بیچ میں جو 8 مینڈیٹری پوائنٹس ہیں جسے آپ کو فل کرنا ہے, جو ڈیٹیلس آپ دیکھ سکتے ہیں, ڈیٹ آف جوائننگ, ورک نیم, نیشنلٹی, کافی ڈیٹیلس ہیں. اگلی خبر ہے کی امپلائر اینڈ ڈیوٹیز, جو امپلائر ہے ان کی ڈیوٹی بنتی ہے اپنے امپلائی کے ساتھ ریسپیکٹلی پیش آئیں, ان کا جو رائٹ ہے ان کو پورا کرے, لیگل طریقے سے ان سے کام کرائیں, تو یہ ہمارے حق میں ہے. اگلی خبر ہے, جو فلائٹ بند تھی قطر اور سعودی کے بیچ ریاض دوحا سے, فرسٹ سعودی عربین ایئر لائنس جو ہے حمد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہ لاسٹ نائٹ پہنچا ہے. اگلی خبر ہے سعودی کا, جیسے کہ کرونا سے ریلیٹڈ 147 نیو کیس, 1939 ایکٹیو اینڈ ریکوری 151, لگ بھگ کرونا ختم ہو رہے سعودی میں, ویکسینیشن بھی چالو ہے. تو امید ہے آپ لوگ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہوگا, اچھا لگے تو لائک کریں, سبسکرائب کریں اگلے اپڈیٹس کے لیے. تھینک یو, شکریہ, خدا حافظ.